بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلا آلک و اصحابک یا رحمت للعالمین. ناظرین کرام، مفتی آن لائن میں آپ کا میزبان محمد شاہنواز رانا آپ کی خدمت میں حاضر اور سلام عرض کیا. یقیناً آپ نے وعلیکم السلام کہا ہوگا اور یوں یہ سلامتی کے تبادلے جو ہیں یہ دور بیٹھے ہو گئے. بہت ساری دعائیں ہیں آپ کے لیے، وطن عزیز کے لیے، دوستوں کے لیے کہ میرے رب ہم بہت گناہگار ہیں اور تو ہی ہمیں معاف کرنے والا ہے، ہماری خطاؤں سے درگزر فرما اور ہمیں ایک ایسی زندگی عطا فرما دے کہ جو ہمارے لیے زندگی میں بھی اور آخرت میں بھی کام آئے. جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما، جو مقروض ہیں انہیں قرض سے خلاصی عطا فرما، جو اولاد کے طلبگار ہیں انہیں اولاد عطا فرما دے، اور بالخصوص جو بیمار ہیں ہسپتالوں میں، گھروں میں، جہاں کہیں بھی، میرے اللہ ان سب کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما. جناب مفتی، آن لائن میں ہمارا جو گزشتہ موضوع تھا وہ تھا کہ اولاد جو ہے وہ نافرمان جو ہے وہ کیوں ہوتی ہے، اور نافرمان اولاد کی جو ہے اس سزا کیا ہے. اس کے اوپر گزشتہ پروگرام میں بڑی کھل کر جو تھی وہ بات ہوئی تھی، اور جناب محترم علامہ حافظ محمد کبیر جاوید قریشی صاحب جو ہیں وہ ہمارے ساتھ موجود تھے، آج بھی موجود ہیں. میں نے انہیں زحمت دی اور ماشاءاللہ رونق افروز ہیں. اور آپ کے ساتھ نامور عالم دین جناب حافظ پیر منور حسین شاہ صاحب جو ہیں وہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. بات ہم نے تھوڑی سی آگے بڑھانی تھی. میں نے اس روز تھوڑا سا تشنا رہ گیا تھا پروگرام ہمارا، چاہتے تھے کہ اس کے اوپر تھوڑی سی گفتگو جو ہے وہ اور ہو کہ اولاد کو تو ہم مورد الزام بناتے ہیں، وہ کیوں ہے نافرمان، یہ کیوں وہ آپ کی بات نہیں مانتی، اس کے جو محرکات ہیں، جو اس کے پیچھے کیا چیزیں ہیں، کچھ ان پر بھی تھوڑی سی چاہ رہے تھے کہ روشنی ڈالیں تاکہ یہ بیلنس ہو جائے کہ کس طرح سے ہمیں اپنی اولاد کے ساتھ سلوک کرنا چاہیے، اور اولاد کو پھر والدین کے ساتھ سلوک جو ہے وہ کیا کرنا چاہیے. جناب قریشی صاحب کی جانب چلتے ہیں. قریشی صاحب، اولاد کی فضیلت اور اہمیت، میں چاہوں گا کہ تھوڑا سا قرآن اور حدیث کے حوالے سے جو ہے وہ سامنے آنی چاہیے، پھر گفتگو کو مزید آگے بڑھائیں گے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ محترم مقام محمد شاہ نواز رانا صاحب، اللہ تعالیٰ اس پروگرام کو ہماری نجات کا ذریعہ بنائے. اللہ تعالیٰ قرآن مجید فرقان حمید میں جگہ جگہ انبیاء کی دعائیں ارشاد فرما رہا ہے. چونکہ اولاد اللہ کی طرف سے بہت بڑی نعمت ہے، اس کے لیے انبیاء بھی دعائیں کرتے رہے. اب دیکھیے، حضرت زکریہ علیہ السلام، آپ دعا کرتے رہے، پروردگار عالم مجھے نیک صالح بیٹا عطا فرما، پاکیزہ اولاد عطا فرما. لیکن آپ کی دعا کچھ اس میں تاخیر ہو گئی قبولیت میں، تو آپ محراب مریم میں داخل ہوئے کہ جہاں بے موسم پھل آ سکتے ہیں وہیں اللہ تعالیٰ بے موسمی اولاد بھی تو عطا فرما سکتا ہے. وہ ان اللہ علی کل شیء قدیر، وہ تو ہر چاہت پر قادر ہے. آپ محراب مریم میں بیٹھ کر دعا کر رہے ہیں، رب حبلی مل کا ذریتن طیبتن انکا سمیع الدعا، اے پروردگار عالم مجھے پاکیزہ ستھری اولاد عطا فرما، بے شک تو دعاؤں کو سننے والا ہے. اسی طرح حضرت زکریہ علیہ السلام آپ نے دعا کی، ہنالک دعا زکریہ ربہ، آپ اسی جگہ دعا کر رہے تھے، اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو بھیجا کہ جا کر کے میرے اس بندے کو پیغام دو، یا زکریہ انا نبشرک بغلام اسمہ یحییٰ لم نجعل له من قبل سمیہ، کہ ہم تمہیں عظیم بیٹے کی خوشخبری دیتے ہیں جس کا نام یحییٰ ہوگا. دوسرے مقام پر حضرت سیدنا ابراہیم خلیل اللہ، وہ آپ کو معلوم ہے کہ آپ کو بڑھاپے کی عمر میں اللہ تعالیٰ نے خوبصورت بیٹا حضرت سیدنا اسماعیل آپ عطا فرمایا، اور اس کے حوالے سے بھی حضرت ابراہیم دعا کرتے رہے، رب حبلی من الصالحین، اے اللہ مجھے اپنی طرف سے نیک اور پاکیزہ اولاد عطا فرما. تو ثابت یہ ہوا کہ قرآن و حدیث کی روشنی میں کہ اولاد کتنی بڑی نعمت ہے کہ انبیاء بھی اپنی اولاد کے حصول کے لیے دعا کرتے رہے. حدیث پاک کی طرف ہم آئیں تو اس کے حوالے سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، احسنوا اولادکم اکرموا اولادکم، فرمایا کہ اپنی اولاد کو ادب سکھاؤ، ان کی عزت کرو، ان کا وقار اور احترام کرو، تاکہ تمہارے بعد یہ پروقار شخصیت بن کے معاشرے کے اندر ابھر جائیں. اور اسی طرح نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، بخاری شریف کے اندر یہ حدیث پاک، کل مولود یولد علی الفطرہ فانما ابواہ یحودانہ او ینصرانہ او یمجسانہ، ہر بچہ فطرت اسلام پر داخل پیدا ہوتا ہے، بعد میں اس کے والدین اسے یہودی یا عیسائی یا مجوسی بنا دیتے ہیں. تو اولاد قرآن و حدیث کی روشنی میں اللہ کی طرف سے بہت بڑا انعام ہے. یقینی طور کے اوپر اولاد کو ایک بڑا انعام بھی قرار دیا گیا، اور
اولاد کو ایک بڑا امتحان جو ہے وہ بھی قرار دیا گیا ہے. پیر صاحب کیا فرمائیے گا؟ اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسی وجہ سے کہ اولاد اللہ کی طرف سے بہت بڑی ایک نعمت اور رحمت ہے. بیٹی ہے تو رحمت ہے، بیٹا ہے تو نعمت ہے، اور سب سے بڑی اللہ کی نعمت اللہ اولاد عطا فرما دیتا ہے. سبحان اللہ. اب بات رہی اولاد کی، اولاد کی تربیت، اولاد کا طریقہ. ایک صحابی تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم، میرے آقا جا رہے تھے تو کیا دیکھا کہ باپ سے آگے بیٹا جا رہا، اور میں پیچھے ہو جاؤں، باپ کا ادب کیا کرو، پیچھے چلا کرو، اور جب باپ آئے باپ کے لیے ادب کے لیے کھڑے ہو جایا کرو، باپ کا احترام کیا کرو، باپ سے محبت اور شفقت کیا کرو. اصل میں ایک چیز، چند ایک چیزیں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہاں پہ جی وہ اصل ہماری تربیت کے اندر بڑا فرق ہے، ہمارے مال کے اندر بڑا فرق ہے، ہمارے کردار کے اندر بڑا فرق ہے. اس وجہ سے ہمیشہ یاد رکھو، بیٹا باپ کا مظہر بنتا ہے، باپ کو دیکھ دیکھ کر اس کے اندر وہی تربیتیں، وہی عادتیں، وہی سارا کچھ. اور دوسری چیز، ہم کہتے ہیں ہمارا بیٹا صحیح نہیں ہے، نافرمان گزرا ہے، تو کیا ہم نے کبھی سوچا ہے کہ ہم نے جو اسے رزق دیا ہے وہ پاکیزہ ہے؟ اب وہ جو کہتے ہیں نا کہ جی یہ جینیٹیکل، وہ جینیٹک کیا ہوتی ہے جی، وہ یہی تو ہوتا ہے کہ جو کنورٹ ہوتا ہے اولاد کے اندر. بے شک کہ بے جناب شک. یہ تو اپنے پیو تھے گیا جی، بھائی پیو پہ جو جاتے ہیں وہ یہی چیز ہوتی ہے نا جو بتا رہے ہیں پیر صاحب، جن کو کہا جاتا ہے ماں باپ سے اولاد میں منتقل. اولاد میں بے شک بیٹا جو ہے وہ باپ سے درس لیتا ہے اور بیٹی ماں سے درس لیتی ہے، ٹھیک ہے نا، باپ کو دیکھ دیکھ کر چلتا ہے. تو باپ اگر، میں ایک چیز اپنی چھوٹی سی ایک بات بتاتا ہوں، بچے ہیں وہ اٹھ کے ماشاءاللہ نماز پڑھ، میں نے کبھی نہیں کہا ان کو نماز پڑھنے، میری بیگم نے کبھی نہیں کہا ان کو نماز کرنے. ابھی ماشاءاللہ بیٹی 10-12 سال کے نقاب کرنا شروع ہو گئی ہے، تو دیکھ کر ہم نے تو نہیں کبھی کہا. کیا وجہ، کیا کیوں اس طرح؟ وہ ایک ماحول، وہ ایک ماحول بنا، ماحول جو ہے کہ جب تم گھر کے اندر ایک دوسرے اولاد کے سامنے ایک دوسرے کو گالیاں تم دے رہے ہو، میاں بیوی آپس میں جھگڑ رہے ہو، لڑ رہے ہو، ٹھیک ہے نا، ماں باپ جو ہے اولاد کے سامنے تم اپنے ماں باپ کے ساتھ زیادتیاں کر رہے ہو، تو وہ بھی دیکھ دیکھ کے اسی چیز کو. ہمیشہ یاد رکھیں کہ جو چیز بوؤ گے وہی کاٹو گے، وہ جو لگاؤ گے وہی نکلے گا. ایک واقعہ بڑا پیارا آتا ہے، یہ تھوڑے دن پہلے میں نے، ایک بزرگ تھے تو بیچارے بڑے ضعیف العمر، تو بیٹے نے بڑا خوبصورت مکان بنایا اور مکان کے کونے پر باہر کی جانب ایک چھوٹا سا کمرہ بنا دیا. پوچھا یہ کمرہ کیوں بنایا؟ کہا یہ میں اپنے باپ کے لیے بنانے. اچھا، تو باپ کو اتنا بڑا گھر ہے اس میں جگہ نہیں؟ نہیں نہیں، میری بیوی مجھ سے ناراض ہوتی ہے تو اس وجہ سے. اب بات بڑی پیاری، جب وہاں پہ اسے چھوڑ دیا باپ کو، جاتا ٹوٹے ہوئے برتنوں میں لے کر کھانا جا کر دیتا. اب اس کا بھی بیٹا وہ دیکھ رہا ہے سارے مناظر. اب کچھ دن ہوئے تو وہ بندہ فوت ہو گیا، وہ بزرگ فوت ہو گیا. دفن کرنے کے بعد واپس آئے تو بچے نے جا کر کیا کیا، وہ ٹوٹے ہوئے برتن اور بستر اٹھا کر اپنے کمرے میں سجا لیا. باپ آیا وہاں کر بیٹے کو کہنے لگا، یہ تم نے ٹوٹے ہوئے برتن لا کر اپنے کمرے میں کیوں سنبھال لیے ہیں، سجا لیے ہیں، اور یہ بستر کیوں اٹھا کر لے آئے؟ کہا اس وجہ سے کہ آپ بھی بڑھاپے میں پہنچ رہے ہیں، تو جب مجھے بھی ضرورت پڑی تو میں بھی تمہارے لیے یہی استعمال کروں، آپ کے کام آئیں گے. یہ تو یہ کہنے کا مقصد ہے، جیسے یہ کریں گے خود ویسے طرح یہی مکافات عمل بھی تو یہی چیز ہے نا. کیا فرمائیے گا قریشی صاحب کہ آخر ہم یہ تو کہتے ہیں کہ جی اولاد نافرمان ہو گئی ہے، اولاد بات نہیں مانتی، اولاد کو ہم سمجھاتے ہیں وہ سمجھتی نہیں. بھائی آخر اولاد کیوں ہوتی ہے نافرمان؟ دیکھیں قرآن مجید نے، اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں تربیت اولاد کا حکم دیا ہے. یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، اے ایمان والو اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو اس آگ سے بچاؤ جس کا ایندھن انسان اور پتھر بنیں گے. اللہ، تو یہ اللہ تربیت کے حوالے سے ہی اللہ تعالیٰ نے حکم فرمایا کہ بچوں کے پیٹ میں حرام نہیں ڈالنا. ایک بڑا مشہور واقعہ ہے کہ حدیث پاک، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز کے بعد آپ درس شروع فرماتے تو ایک صحابی رسول اٹھ کے تشریف لے جاتے. صحابہ اکرام کو بڑی تفتیش ہوئی، یار یہ کیا معاملہ ہے کہ یہ صحابی رسول درس میں نہیں بیٹھتے اور اٹھ کے چلے جاتے؟ باہر پکڑ لیا ان کو، کہا ہم اللہ کے نبی کو شکایت لگاتے ہیں تمہاری. تو اللہ کے نبی کو عرض کی گئی، یا رسول اللہ یہ صحابی رسول آپ کی تعلیمات نہیں سنتا اور اٹھ کے چلا جاتا ہے، اس سے پوچھیں بلا کے.
सरकार ने उसे बुलाया, करीब किया, फरमाया कि तुम फजर की नमाज के बाद दर्स में नहीं बैठते, भाग जाते हो, क्या वजह है? अर्ज करने लगे, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा जो पड़ोसी है उसके सहन में खजूरों के दरख्त हैं, वो आजकल मदीना तैबा की ठंडी हवा चल रही है, तो पकी हुई खजूरें हैं, वो जब हवा चलती है तो मेरे सहन में गिर जाती हैं, मैं फजर की नमाज पढ़ने के फौरन बाद घर चला जाता हूँ ताकि मैं अपने बच्चों के बेदार होने से पहले पहले मेरे सहन में जो खजूरें पड़ी हैं वो उठा के उसके घर में रख दूं, कहीं ऐसा ना हो बच्चे सुबह उठें और उठते ही अपने पड़ोसी की खजूरें अपने मुंह में डालें और उनके पेट में हराम ना चला जाए। मैं इस वजह से, तो जिनके पेट के अंदर हराम चला जाता है वो औलादें अपनी माँ बाप की नाफरमान हो जाती हैं। देखें ना, जैसी गिज़ा होती है वैसा असर होता है। आप अगर रिज़्क़ हराम खिलाएंगे अपनी औलादों को, उन्होंने काम भी वो करने हैं जो अल्लाह ताला ने हराम कर दिए कि माँ बाप का दिल नहीं दुखाना, पड़ोसियों के साथ अच्छा सलूक करना। अगर आप रिज़्क़ हलाल खिलाएंगे तो हलाल का अपना नूर है, वो बंदा कागर अल्लाह की इबादत करता है, जो उसने अहकामात जारी किए हैं उस पर अमल करने की कोशिश करता है। यही वजह है कुरान ने तरबियत औलाद पर दूसरा हुक्म फरमाया, रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, कि तुम ऐसे अर्ज करो बच्चों कि ए रब, हमारे ऊपर जिस तरह हमारे माँ बाप ने रहम किया है ना बचपन में, इस तरह तू इन पर भी रहम फरमा। सुभान अल्लाह, ये कुरान मजीद का तरबियत का अंदाज है। असल में बात यह है कि अपना कुरैश साहब के हम थोड़ा सा वो कहते हैं ना कुरान और हदीस से दूर हो गए, पीर साहब बहुत दूर हो गए, और फिर जाहिर है कि जब हमें वो चीज़ें कि जो हमारी ज़िंदगी के लिए आसानियाँ पैदा करती हैं वो जब हम उन तक पहुँचते नहीं तो फिर मुश्किलात तो होंगी। मैं जिक्र यही पिछले दिनों में मैं यही किया कि ख़ास तौर पर देखें हम लोग अपने बच्चों को तरबियत, मैं ये नहीं कहता कि दुनियाई तरीम ज़रूरी है इस वक्त के अंदर, ठीक है, उसे इतनी आला तलीम हासिल करने के लिए आप उस पर अखराजात उसके उठाते हो सारा कुछ, तो जो फ्री तलीम दी जाती है हम खुद पुकार पुकार के कहते हैं लाओ अपने बच्चों को हम उन्हें हाफ़िज़े कुरान बनाएं, लाओ अपने बच्चों को उनको हम कुरान पाक की तलीम दें, उनको दर्स दें, उनको समझाएं कि माँ बाप की अहमियत क्या है, उस तरफ नहीं इन्होंने आना। इकबाल ने इसीलिए कहा था ना, दरसे कुरान अगर हमने ना भुलाया होता, दरसे कुरान अगर हमने ना भुलाया होता, ये जमाना जमाने ने ना दिखाया होता। बिल्कुल, आज हमारी औलादें जब कुरान और हदीस से दूर होंगी वो मगरिब के कल्चर पर फख्र करेंगी, मगरिब की लैंग्वेज पर फख्र करेंगी। यानी इन्होंने बात देखे, वो सबसे बड़ी जो चीज़ है आजकल वो एक मामला, वो जी हमारा आइडियल फलां है, हमारे आइडियल सिर्फ व सिर्फ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आजकल वो लड़के बच्चे, मैं जो चीज़ है वो आपने वो इस तरह के बाल खड़े कर लेने, ये इस तरह ये चीजें देखे, बाहर के कल्चर को देख कर, क्या हमने एक चीज और भी है हमारे अंदर काफी नुकसान है, वो इस वजह से हमारे अंदर नुक्स हैं कि हम चीज़ को मामलात को बिगाड़ देते हैं, मामलात के अंदर जो है जानबूझ के चीज़ें निकालते रहते हैं और मामलात के अंदर जो है, देखें जी इस्लाम ने प्यार और मोहब्बत फैलाई है, ठीक है ना, जिस तरह हम अगर सुन्नत के मुताबिक चले ना, अपना तरीका मुबारक रखें, तो कभी भी किसी बच्चे जो है ना बच्चा वो ख़राब नहीं होगा, ठीक है ना। अब बच्चा किसी को कह दो ना कि अपने घर वालों को, अल्लाह ने तो फरमाया वा मुराहला कभी सलात, कि सबसे पहले तुम अपने घर वालों को कहो कि नमाज पढ़े, ठीक है ना, पहले अपने आप को तो सही करे। देखो जी बाप अगर सिगरेट पीता है तो बेटा पीता है तो मना कर सकता है, वो कहता है तू खुद पीता, वो शराब पीता है तो बेटा शराब कैसे। देखें जी बात ये कि ये मॉडर्न जमाना तो है जी जी, इससे तो कोई इनकार नहीं कर सकता, और आज के नौजवान की जो तरजीहात हैं वो भी हमारे सामने। आपने अभी बालों का जिक्र किया, मुझे तो बड़ा दुख होता है नौजवानों की दाढ़ियाँ देखकर कि उन्होंने दाढ़ी का कैसा मजाक बनाया है, नाऊज़ु बिल्लाह, कि खूबसूरत, असल में तो जो हमारे आका की जो दाढ़ी मुबारक थी वो एक खूबसूरती की अलामत थी, वो एक हुस्न का हिस्सा था, उससे तो आपके हुसन के अंदर और चार चांद लग जाते थे, जबकि आपका तो हुसन ही लाफानी था, लेकिन उसके बावजूद अब हमने उन दाढ़ियों को जो नूरानी दाढ़ियां हैं, कबीर कुरैश साहब को मैं देखता हूं तो दिल में उमंग होती है कि मैं भी इस तरह की दाढ़ी रखूं, आपको देखता हूं कि कितनी खूबसूरत सलीके की दाढ़ी है तो जी चाहता है कि दाढ़ी ऐसी हो, तो हमने जो मजाक बनाया ना अपने दीन का, इसके अंदर हमारे माँ बाप का भी वो है कि वो रोकते नहीं है उन्हें। मैं एक चीज आपको बता दूं, जब हज़रत अम्मा हवा को पैदा किया गया ना हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का, बड़े खूबसूरत लगे, तो कहा ये अल्लाह इनकी खूबसूरती में और इजाफा कर दे, तो अल्लाह ने हज़रत अम्मा हवा को गहने अता फरमाए, वो पहने और खूबसूरती में इजाफा, तो अर्ज़ की ये अल्लाह तूने
ہوا کو تو گہنے عطا فرما دی، مجھے بھی کوئی گہنا عطا فرما دے، تو رب نے یہ خوبصورت مرد کی خوبصورتی کے لیے یہ داڑھی عطا فرما دی. وہی نا میں نے جو کہا کہ صاحب یہ صرف ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت نہیں، 124,000 کم و بیش انبیاء جتنے بھی تشریف لائے نا، یہ داڑھی شریف سب کی سنت ہے، اور اس کو حدیث پاک میں زیور کہا گیا، مرد کے لیے یہ زیور ہے. اور آج ہم نے بالوں کا سٹائل اپنی اولادوں کو بگاڑ کے رکھ دیا ہوا ہے. بالکل اس میں اسلامی تعلیمات کے بالکل منافی ہماری اولادیں دور ہیں تو یہ سب کچھ ہوتا ہے. ناظرین کرام، آپ مفتی آن لائن میں آج کا جو موضوع ہے اس کے اوپر خوبصورت گفتگو جو ہے وہ سن رہے ہیں، اور جناب علامہ حافظ محمد کبیر جاوید قریشی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور جناب علامہ حافظ پیر منور حسن صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور آپ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. ایک چھوٹا سا بریک لیں گے، بریک کے بعد واپس آ رہے ہیں تو گفتگو کے سلسلے کو مزید آگے بڑھا دیں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین. چھوٹے سے وقفے کے بعد ہم آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہیں، اور ہمارے مہمان بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. آج بات ہو رہی ہے اولاد کے حوالے سے، اور ہم نے اپنی جب پہلی گفتگو جو تھی اس کے اندر جو باتیں کی، یقینی طور کے اوپر آپ نے سنی ہوں گی، اور وہ ہمیں بہت کچھ جو ہے اس سے حاصل ہوا ہوگا. یہاں ایک چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ ہم والدین کو تو کہہ رہے ہیں سب کچھ کہ جی سوری اولاد کو تو کہہ رہے ہیں کہ بھئی اولاد اتنا برا بیہیو کیوں کرتی ہے، آخر کار ان کے طرز عمل میں کیوں فرق آیا، لیکن کبھی یہ سوچا کہ آخر ایسا ہوتا ہے تو کیوں ہوتا ہے؟ قریشی صاحب، ہم نے اولاد کو تو مورد الزام بنا دیا، مجھے یہ بتائیے گا کہ آخر یہ جو اولاد ہے اس کو ہم بری صحبت سے جو ہے وہ کیسے بچا سکتے ہیں؟ دیکھیے، یہ اولاد جو ہے یہ خالی چیک کی طرح ہے. آپ چیک پر جو لکھیں گے آپ کو وہی ملے گا، جتنی اماؤنٹ لکھیں گے اتنی اماؤنٹ آپ کو ملے گی. اور والدین کا جو کردار اپنے بچوں کے حوالے سے ہے، آج کل والدین جو ہیں ان کی اکثریت کاروبار میں، بزنس میں، دوستیاں نبھانے میں اور انٹرنیٹ کی دنیا میں ان کا وہ وقت گزر رہا ہے جو شام کو پورا دن آپ کام کر کے آ رہے ہیں گھر پہ، تو اپنے بچوں کو بھی ٹائم دیں، ان کے ساتھ کھیلیں، ان کی باتیں سنیں. جی. اور آج تو 80% جو بچہ ہے نا وہ اپنے ماں باپ کو دیکھتا ہے کہ یہ کام کیا کر رہے ہیں. 20% جو وہ کام کہتے ہیں قول کے اندر 20% ہے، اس پہ جو بچہ عمل کرتا ہے 80% وہ ہے، وہ دیکھتا ہے کہ باپ کہتا کیا ہے اور کرتا کیا ہے. ماں باپ نے جو کرنا ہے وہی اولاد نے کرنا ہے. اسی لیے قرآن کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، اے ایمان والو اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو بچاؤ اس آگ سے جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہے. گھر کے اندر اگر غیبتیں ہو رہی ہیں، گھر کے اندر چغلیاں ہو رہی ہیں، لڑائی جھگڑے ہو رہے ہیں، میاں بیوی کے آپس میں اختلافات ہیں اور پورا محلہ انہیں سن رہا ہے، گھر کے اندر نشے کی کثرت ہے، تو اولاد ایسے ماحول میں جب پروان چڑھے گی وہ بھی جرائم پیشہ لوگوں سے ان کا تعلق ہوگا. اگر ہم بچوں کی اچھی تربیت کرنا چاہیں تو دیکھیں نا، حضور غوث اعظم سرکار شیخ عبدالقادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ماں نے ایک ہی تو نصیحت کی تھی نا، بیٹا کچھ بھی ہو جائے جھوٹ نہیں بولنا. آپ نے اس پہ ایسا عمل کیا کہ ماں کی تربیت پہ عمل ایسا کیا کہ سارے کے سارے جتنے بھی ڈاکو تھے وہ سچے جذبے سے پاؤں میں گرے اور کلمہ پڑھ کے مسلمان ہوئے اور آپ کی غلامی اختیار کی. تو ماں باپ کی تربیت کا بہت بڑا اثر پڑتا ہے اپنی اولاد پر. اگر آپ اولاد کو ٹائم نہیں دیں گے، اگر آپ پورا دن کام کرنے کے بعد گھر پہ آئے، رات کو آپ موبائل پہ مصروف ہو گئے، بزی ہو گئے، تو یاد رکھیں پھر یہ آپ کی اولادیں باہر کے ماحول میں جا کر کے خراب ہو جائیں گی. انہیں پیر صاحب سے پوچھتے ہیں، پیر صاحب کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ جس طرح غوث آدم رضی اللہ تعالیٰ کا واقعہ انہوں نے، میں آپ کو بتاتا ہوں کہ غوث آدم رضی اللہ ابھی بچپن ہے، قاری قرآن کے پاس لے کے گئی تو کہا جی والدہ کی یہ پڑھائی سے، جب انہوں نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھائی تو انہوں نے 15 پارے سنا دیے. لیکن یہ کہاں پہ یاد کیے؟ کہا میں نے اپنی ماں کی گود میں یاد کیا، میری ماں قرآن پڑھتی تھی تو میں سنتا تھا تو یاد کر لیا کرتا. تو کہنے کا مقصد ہے کہ اس وقت کی مائیں بھی خالصاً جو تھی وہ نیک اور صالح ہوا کرتی تھی، اٹھ کے فجر کی نماز پڑھا کرتی تھی، ذکر و ذکار کرتی تھی اور بچوں کی طرف پوری توجہ دیا کرتی تھی. آج کل اصل جو پرفتن دور ہے، اور یہ بھی تو سنے ہیں آپ کے حوالے سے کہ آپ کی والدہ محترمہ جب آپ کو فیڈ کرایا کرتی تھیں، دودھ پلایا کرتی تھیں، تو پہلے درود شریف پڑھتی تھیں پھر دودھ پلایا کرتی. بالکل. تو اسی وجہ سے کہتے ہیں کہ جس طرح کا بو گے نا ویسے ہی کاٹنا پڑے گا. میں بات کر رہا تھا کہ بڑی پیاری چیز ہے کہ جس طرح اولاد کو سکھایا جائے گا، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بیٹا باپ کا مظہر ہوتا ہے، بیٹا باپ کا مظہر ہوتا ہے، وہ باپ کو دیکھ دیکھ کر تربیت حاصل کرتا ہے.
बेटी माँ को देख देख कर वो तरबियत हासिल करती है। अगर बाप सिगरेट पी रहा है तो बेटे को कैसे कहेगा, बुरी सोबत में खुद बैठता है तो बेटे को कैसे कहेगा, शराब पीता है तो बेटे को कैसे कहेगा। तरबियत हमने खुद करनी है अपने आप को चेंज करके। बेशक बेशक, ठीक है ना। जब बाप को खुद बेटा देखेगा नमाज पढ़ते हो तो बेटा खुद नमाज पढ़ने के लिए तैयार हो जाएगा, ठीक है ना। तो हमें खुद चाहिए अपने दोस्तों के। मैं एक चीज़ आपको बताता हूँ, मेरे वालिद साहब थे, हमारा बचपना था, तो हमारे बचपने के अंदर रात को हम बैठते थे वालिद साहब के पास बैठते, हम कहते थे कि कहानी सुना है। तो आप पहले अंबिया कराम में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का वाकया, हज़रत यूनस अलैहिस्सलाम का, हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के वाकयात आप हमें वो कहानियों की शक्ल में सुनाया करते थे। जब हम पढ़ने लगे कुरान की तफसीर मैंने पढ़नी शुरू की तो मैंने कहा ये वाक्य इस तरह नहीं, इस तरह इस तरह। उन्होंने कहा तुम्हें कैसे पता? कहा मुझे नहीं पता इतना, लेकिन मेरे वालिद ने मुझे कहानियों के तौर पे सुनाया था। वाह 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 वाह, ठीक है ना। तो ये चीज़ है कि जब इंसान अपने बच्चों को अच्छी तरबियत देता है, रात को बिठा कर हम उल्ट पुलट तो कहानियाँ सुनाते हैं, ड्रामों के कोई वाक्यात सुना दे, या माँ बाप आजकल ये बड़ा दौर जब बड़ा फुरफिद खुद भी देख रहे हैं फिल्में, अपनी औलाद को भी बैठे देख रहे हैं, वो जो चीज़ें नहीं देखने वाली वो भी बैठकर अपने सामने बिठाकर अपनी औलाद को दिखा और रहे हैं। ये राना सर यहाँ पर तो आज साइंसदान भी यही कहते हैं ना कि माँ के पेट में अगर बच्चा है तो उस दौरान माँ जो हरकतें करेगी, माँ जिस माहौल में रहेगी, तो टेंशन के माहौल में तो बच्चा भी फिर टेंशन में रहेगा जब बच्चा पैदा होगा। ये हमारी आज की साइंस के बड़ी प्यारी हमारे दोस्त हैं, वो यूरोप से आए हैं, तो उन्होंने बैठे बैठे बात करते हुए उन्होंने कहा जी मेरी बेगम जब हमला होगी ना, तो कुछ दिन गुजरे तो वो लोग आए हमारे पास, डॉक्टर टैब सारे आए हमारे पास, उन्होंने कहा कि आज के बाद आपने इनको कोई टेंशन नहीं देनी। अच्छा जब बच्चा पैदा हुआ ना, तो उन्होंने कहा कि आज हम आपको 3 महीने के लिए छुट्टियां दे रहे हैं, किसी ऐसी जगह पे जाएं, बच्चे को भी साथ रखें, इनको जितनी ज़्यादा हो सके पुरफ़ज़ा मकाम पे, जैसे जैसे माहौल को वो कैचर करेगा अपने अंदर अभाएगा उसी तरह। लेकिन अब फितरत कितनी खूबसूरत हमें मिसालें देती है, कुदरत जो है हमें क्या कुछ सिखाती है कि अभी बच्चा जो है वो दूध पी रहा होता है, माँ का दूध जो है वो इस्तेमाल कर रहा है, लेकिन अगर माँ ने चने खा लिए हैं ना या वो छली खा ली है तो जो बच्चे की पोटी होती है उसमें वो निकल आती है, वो तो दूध पी रहा होता है, उसने तो ये नहीं खाया होता। लेकिन अल्लाह ताला ने कैसा एक ताल्लुक जो है वो जोड़ा है इंसान का अपनी माँ के साथ कि वो देखें वो खा वो रही होती है और बच्चे के पहले माएँ जो होती थी बच्चों को दूध पिलाती थी, साथ में या रसूलल्लाह की लोरियां देती थी, जी सदके या रसूलल्लाह, या फिर कलमशी पढ़ती थी ला इलाहा इल्लल्लाह। आज माएँ दूध पिला रही हैं, साथ कोई ड्रामा देख रही हैं, कोई फिल्म देख रही हैं। आप उस ड्रामे और फिल्म की तासीर उस बच्चे की तरबियत पर कितना बुरा असर छोड़ेगी। तो ये हम देखते हैं दाता गंज बख्श अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह, बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह, इन तमाम बुज़ुर्ग हस्तियाँ जो हैं इनकी वालिदा जो थी नेक और पारसा और सही मानों में अल्लाह ताला की इबादत करने वालियाँ थीं, और सारी ज़िंदगी इन्होंने अपनी आँखों को गैर महरम से बचा के रखा। और यही वजह है हज़रत बायज़ीद बुस्तामी रहमतुल्लाह ताला अलैह, आपको एक मरतबा वालिदा ने रात के टाइम कहा बच्चे पानी पिलाओ मुझे, घर पर पानी नहीं था तो आप करीब ही तशरीफ़ ले गए, तो एक दरिया बह रहा था वहाँ से पानी लाते करते सख्ती सर्दी का माहौल था, तो काफ़ी वक्त गुजर चुका, इधर माँ आके सो गई। रात के पिछले पहर जब आँख खुली वालदा की तो कहा बायज़ीद मेरे सराहने खड़े हो, उस वक्त से खड़े हो? कहा माँ जी मैं उस वक्त से खड़ा हूँ, आपने तरबियत दी तो ऐसी करवाई है। कहा जाओ बेटे तुमने मेरी इतनी अच्छी खिदमत की है ना, अल्लाह ताला तुम्हें वो मकाम अता करे कि औलिया में तुम्हारा भी एक नाम जगमगाता हो। बेशक, ये लोग जिनकी माओं ने अपनी औलादों की तरबियत की है खुदा की कसम वो आज भी, ये तो दुनिया के अंदर फ़ायदा है ना, उन्हें एक अच्छी औलाद वालिदैन का सहारा बनती है बुढ़ापे में, उन्हें ओल्ड हाउस में छोड़ के नहीं आती। मरने के बाद भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया 3 चीज़ें ऐसी हैं जो मरने के बाद भी बंदे को फ़ायदा पहुंचाती हैं, एक सदका जारिया है और उसके बाद नफ़ा देने वाला इल्म है, और तीसरा नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया नेक औलाद जब बख्शिश की दुआ करती है अल्लाह जिंदों की दुआ की बरकत से मरने वाले की कब्र में पहाड़ों जितना नूर नाज़िल फरमा देता है। फिर मेरे लिशा साहब बैठे हुए ना, तो मजलस बहुत ज़्यादा लोग जमा थे सारे लोग, तो आपने फरमाया कि बताओ तुम में से बच्चा किसका अपना अपना है? सारों ने कहा जी हमारा अपना ही है। एक बाबा जी खड़े हुए तो उनसे पूछा आपने तुम्हारे कितने बच्चे हैं?
اس نے کہا جی میرے 9 بچے ہیں. آپ نے فرمایا اس میں سے تمہارا کون سا؟ اس نے کہا کیا بات کرتے ہیں، یہ 9 ہی میرے ہیں. 9 ہی میرے ہیں. آپ نے فرمایا نہیں، ان میں سے بتاؤ تمہارا بچہ کون ہے جو صالحین ہے، نیک ہے، جناب نماز پڑھتا ہے، قرآن پڑھتا ہے، ذکر و ذکار کرتا ہے. کہ حضور ایک. آپ نے فرمایا وہی ہے جڑا جانے کے بعد بھی تیرے لیے دعا کرے گا. ٹھیک ہے نا. تو یہی چیز ہے کہ ہم بچوں کی تربیت، یہ نہیں میں کہتا ہوں، میں نے بڑے بڑے ڈاکٹروں کو دیکھا، پی ایچ ڈی کرنے والوں کا دیکھا، یقین مانے بڑے بڑے افسر ان کو میں نے دیکھا ہے، نماز کا ٹائم ہوا انہوں نے ساری چیزیں چھوڑ کے ادھر نماز پڑھنی شروع کر دی. میں کہا بعد میں دیکھ لیں گے سر. بڑے بڑے اچھے. یہ ضروری نہیں ہے کہ یہ جو ہے ہمارے سلسلے میں چلے کہ مثلا کوئی ایک ہی وہ نہیں. دنیاوی تعلیم جو ہے وہ بھی بڑی ضروری ہے. ضروری اس وقت، اور دنیاوی تعلیم سے ہی اس وقت پوری دنیا کا اس نظام میں چل رہا ہے. اس وقت پرفتن دور ایسا ہے کہ آپ کوئی بھی آپ سے بات اسلام کی کرتا ہے، آپ کو اس کی زبان میں اس کو جواب دے، اچھے طریقے سے دے. اور میں چاہتا ہوں کہ ہمارے نوجوان اس طرح ہوں کہ انہیں ساری زبانوں پر عبور ہونا چاہیے، عبور ہونا لیکن چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ اب دیکھیں ہم لوگ کہتے ہیں جی حافظ قرآن. مجھ سے اگلے دن ایک بندے نے سوال کر دیا، میں نے جب تقریر کر رہا تھا تقریر کے درمیان ہی ایک بندے نے رکا بھیج دیا. میں نے کہا آپ اپنے بچوں کو حافظ قرآن بناؤ، عالم دین بناؤ. تو انہوں نے کہا جی حافظ قرآن ہے تو اس نے اپنے ماں باپ کو مار دیا. مجھے بڑا غصہ ہے. میں نے کہا سنو، حافظ قرآن بننا کوئی نہیں، یدل بھی کثیر و یہدی بھی کثیرا. بہت سے قرآن پڑھنے والے ہدایت پا جاتے اور بہت سے قرآن پڑھنے والے گمراہ بھی ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے نا. قرآن پڑھنا یہ نہیں ہے کہ صرف قرآن پڑھ لیا سر، قرآن پڑھ کے اس پر عمل کرنا یہ سب سے بڑی چیز ہے. سب سے بڑی چیز. ٹھیک ہے. جب عمل کرے گا تو پھر اس کے اوپر جو ہے وہ اس کے اندر تبدیلیاں آئیں گی. مطلب یہ کہ جو میں نے آپ سے سوال کیا تھا کہ برائی سے کیسے بچایا جا سکتا ہے، اس کا سب سے جو بہترین سلوشن جو اب تک کی گفتگو کے اندر ہم نے لیا ہے ناظرین کرام، وہ یہی ہے کہ ہمیں اپنے کردار کے اوپر جو ہے وہ غور کرنا پڑے گا. پہلے ہمیں اپنا احتساب کرنا پڑے گا، پھر ہم سوچیں گے کہ ہماری اولاد جو ہے اگر وہ ہمارے ساتھ برا کر رہی ہے تو وہ کیوں کر رہی ہے. پھر اس کے ساتھ ساتھ دیکھیں نا، مثالیں بھی ہمیں بہت ساری ملتی ہیں، بزرگان دین سے بھی ملتی ہیں، ہمارے اپنے مذہب سے بھی ہمیں بہت کچھ حاصل ہوتا ہے کہ وہ ہمیں کیا سکھا رہا ہے. جیسے کہ ابھی قریشی صاحب نے ہمیں دو مثالیں دیں بزرگان دین کی، کہ ان کی اولادیں جو تھیں وہ جو تھے وہ اس مقام پر پہنچے تو کیسے پہنچے. اس کے پیچھے جو تھا ایک والدین کی تربیت کا تھا. بہت سارے لوگ بہت اچھے بھی ہوتے ہیں لیکن اس کے باوجود ان کی اولادیں جو ہیں وہ ڈی ٹریک ہو جاتی ہیں، نکل جاتی ہیں. لیکن اگر تھوڑا سا وہ اپنے آپ پر غور کر لیں اور اپنے معمولات کے اندر اگر تبدیلی لائیں تو اس سے اولاد کو برائی سے بچایا جا سکتا ہے. بالکل ایسے ہی ہے جی. وہ کہتے ہیں نا اللہ تعالیٰ اس قوم کی حالت اس وقت تک نہیں بدلتا جب تک وہ اپنی حالت خود نہ بدلے. ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتى یغیروا ما بانفسهم. جب تک والدین خود اس اچھائی کے راستے پہ نہیں چلیں گے. ابھی قبلہ پیر شاہ صاحب فرما رہے تھے نا کہ والد فجر کی نماز میں سویا اور بیٹے کو کہے جا بھائی تو نماز پڑھ گیا. وہ اس نے کہاں جانا ہے، اس نے تو باہر سے چکر کاٹ کے آگے سو جانا ہے کہ بھائی میں پڑھ کے آ گیا ہوں. سب سے پہلے اپنے آپ کو بدلنا ہوگا. اگر آپ اپنے بچے کو حرام سے بچاتے ہو وہ یہی وجہ ہے نا. ایک مرتبہ خود بچنا ہوگا. جی ہاں. ایک مرتبہ ایک شخص کو گرفتار کر لیے، دو تین دن پہلے میں پڑھ رہا تھا تو آخری اس سے پوچھی گئی بھائی تیری خواہش کیا ہے، پھانسی کے پھندے پہ تو جانے لگا ہے. اس نے کہا میری ماں کو میرے پاس بلاؤ. وہ کسی چوری کے کیس میں یا اس طرح کسی کو قتل کر کے، وہ چوری کرنے گیا تھا کسی کو قتل بھی کر دیا. تو اس کی ماں جب آئی نا اس نے ماں کو نوچنا شروع کر دیا، مارنا شروع کر دیا. وہ لوگوں نے پوچھا تیری آخری خواہش تھی تو نے اپنی ماں سے ملنا ہے اور ماں کو مار رہا ہے. کہا کہ اس بدبخت کی وجہ سے آج میں جا رہا ہوں ادھر موت کے گھاٹ اتر رہا ہوں. میں پہلے دن جب سکول سے میں نے قلم چوری کیا تھا اس نے مجھے کہا تھا بہت اچھا کیا تم نے. دوسرے دن میں نے کاپی چوری کی تھی. تیسرے دن میں نے بک چوری کی وہاں سے. اس نے مجھے منع نہیں کیا، کہا بہت اچھا ہے بچے جو پیسے تمہیں بچ جائیں گے وہ کھا پی لینا. تو ایسی تربیت شروع سے کی کہ حتیٰ کہ میں اب بڑے بڑے ہاتھ مارنے لگا اور آج اس نتیجے پہ پہنچا. اس ماں نے اس وقت مجھے دروازہ برائی کا بند کر دیتی، میری اچھی تربیت کرتی تو آج میں یہ موت کے گھاٹ ذلت کے ساتھ نہ اترتا. تو ماں باپ کی تربیت اولاد کے لیے سب سے بنیادی حق ہے. اگر آپ اولاد کی اچھی تربیت نہیں کریں گے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا سب سے اچھا تحفہ جو اولاد کو دیا جاتا ہے وہ اس کی اچھی تربیت. اچھی تربیت ہے. ناظرین کرام، آپ نے سنا کہ سب سے اچھا تحفہ جو کوئی کسی انسان اپنی اولاد کو دے سکتا ہے وہ ہوتی ہے اس کی بہترین تربیت، اور تربیت ہی جو ہے وہ کسی انسان کو جو ہے وہ بڑا بناتی ہے. تو جناب ایک چھوٹا سا بریک لینا ہے، بریک کے بعد ہم واپس آئیں گے تو باقی گفتگو جو ہے اس کے سلسلے کو بھی جوڑ دیں گے. آپ ہمارے ساتھ رہیے گا.
بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، ایک چھوٹے سے بریک کے بعد آپ کا میزبان مفتی آن لائن میں محمد شاہ نواز رانا آپ کی خدمت میں حاضر اور سلام عرض کرتا ہے۔ اولاد کے حقوق کے اوپر، اولاد کی تربیت کے اوپر، اس کی اہمیت پر، اس کی فضیلت کے اوپر آج ہم گفتگو کر رہے ہیں اپنے پروگرام میں، اور بہت خوبصورت گفتگو جو ہے وہ سننے کو مل رہی ہے۔ پیر صاحب، ایک بات بتائیے گا کہ قیامت کی جو نشانیاں دی گئی ہیں، جو ہمیں بتایا گیا ہے کہ قیامت جب نزدیک آئے گی تو یہ چیزیں جو ہیں یہ ظہور پذیر ہوں گی، ان میں ایک اولاد کا کے حوالے سے بھی ہے کہ اولاد کے جو کا جو ہے کہ اولاد نافرمان ہوگی یا اولاد جو ہے وہ ماں باپ کے سر چڑھ کر بولے گی، یہ بھی شامل ہے؟ صلی اللہ علیہ وسلم سے جبریل نے بلکہ خود سوال کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کتاب جو ہے قیامت کی نشانی میں سے نشانی بتائیں۔ آپ نے فرمایا یہ تو میرا رب بہتر جانتا ہے۔ کہا پھر بھی کوئی تو بتائیں۔ تو آپ نے فرمایا یہ مسلم شریف کی اور بخاری شریف کی باب الایمان کی پہلی حدیث مبارکہ ہے۔ اچھا، میرے آقا نے فرمایا کہ ایک وقت آئے گا کہ جو لونڈیوں کے ساتھ بہیو کیا جاتا ہے وہ والدین کے ساتھ کیا جائے گا۔ اولاد اپنے ماں باپ کو جس طرح لونڈیوں کے ساتھ کرتے ہیں، اونچی آواز سے بولنا، انہیں جھڑک دینا، انہیں گالیاں دینا، ان کے ساتھ برا سلوک کرنا، قیامت کی نشانیوں میں سے یہ سب سے بڑی نشانی ہے۔ ٹھیک ہے نا، سب سے بڑی چیز ہے کہ ماں باپ کے ساتھ، دیکھیں جی، ماں باپ کے ساتھ اونچا بولنا۔ اللہ قرآن میں فرمایا افیم والا تنہرہما، والدین کے ساتھ اف نہ کہو جب بڑھاپے میں پہنچے۔ وجہ کیا، ایک دن کیا ہوا، میں چھوٹی سی بات بتاتا ہوں، تو اولاد کو ان چیزوں سے سمجھ ہونی چاہیے۔ ایک ماں نے پوچھا، بیٹا وہ چیز کیا ہے سامنے بیٹھا؟ کہا کوا۔ اچھا بیٹا وہ کیا ہے کوا؟ تین دفعہ پوچھا تو چوتھی دفعہ بیٹے نے جھڑک دیا، بار بار پوچھتی ہے، تمہیں بار بار بتا رہا ہوں، تمہیں سمجھ نہیں آ رہی۔ ماں اندر گئی، جا کے ڈائری لے کے آئی اور لا کر سامنے رکھا۔ کہا بیٹا اس پہ کتنی دفعہ لکھا ہے؟ کہا 70 دفعہ۔ کہا تم نے ایک ہی وقت میں 70 دفعہ مجھ سے پوچھا، تو میں نے تیرا منہ چوم کر تجھے پیار سے بتایا کہ یہ وہ چیز ہے۔ واہ واہ واہ، میں نے تجھ سے تین دفعہ صرف پوچھا ہے تو تو ٹھیک ہے نا۔ تو بڑھاپے میں جب ماں باپ پہنچ جاتے ہیں نا، تو یاد رکھو کہ بڑھاپے کے اندر ان کے اندر ایک بچپنا سا آ جاتا ہے۔ تو اللہ قرآن میں اس وجہ سے فرمائے افی والا تنہرہما، ان کے سامنے اف بھی نہ کرو، بڑی نرمی سے، بڑے پیار سے، بڑے محبت سے ان کے ساتھ پیش آؤ۔ ان کے ساتھ ایک صحابی تھے حضرت صوبان بن نعمان رضی اللہ تعالیٰ، اللہ نے فرمایا ان کی تلاوت جنت میں، جنت کے رضوان کو، جنت کی حوروں کو سنایا کرو، ان کی آواز پوری جنت میں پھیلا دو۔ رضوان نے عرض کی، یا اللہ اتنی خوبصورت اس کی آواز کیوں پھیلا رہے ہیں، کس وجہ سے اتنا آپ کو کیوں مقبول ہے، اور بھی لوگ ہیں ان کی بڑی بڑی پیاری آوازیں ہیں سارا کچھ۔ کہا اس وجہ سے اس کی آواز مجھے اچھی لگتی ہے کہ یہ ماں باپ اپنی ماں کی خدمت خود کرتے ہیں۔ وہ پتہ کیا کرتے تھے، اپنی بیوی کے ہوتے ہوئے بھی اپنی والدہ کے کپڑے خود دھوتے تھے، ان کے لیے ہنڈیا خود بناتے تھے، روٹی خود لگا کر ماں کے سامنے بیٹھ جاتے تھے اور توڑ کر اپنی ماں کے منہ میں ڈالتے تھے۔ اس کے بعد اگر کوئی والدہ نے بات کر دی ہے، سمجھ نہیں آئی کہ کیا کہا، تو بیگم کو باہر بلا کے کہا میری ماں نے مجھے کیا کہا ہے۔ یعنی اس طرح ان سے، ان کی سر پہ تیل لگانا، ان کی جوئیں نکالنا۔ تو اللہ نے فرمایا مجھے اس کی یہی ادا پسند ہے، تو میں نے اس کی آواز کو کہا کہ جنت کے اندر، یہ جنت کی سمجھے کہ سب سے خوبصورت آواز بنا دی، آواز بنا دی۔ اچھا جی قریشی صاحب، اولاد کے حقوق بھی تو ہوں گے نا ماں باپ پر؟ بہت زیادہ حقوق ہیں، جس طرح ماں باپ کے اولاد پر ہیں اسی طرح اولاد کے ماں باپ پر بھی ہیں۔ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ مرد کو شادی کرنے سے پہلے سوچنا چاہیے میں کون سی خاتون سے شادی کر رہا ہوں، کہیں ایسی تو نہیں جس کے اندر، معاشرے کے اندر جس کی بہت زیادہ بدنامی ہے، ہمارے لیے باعث کے ندامت ہوگی۔ تو اس لیے بہتر یہ ہے کہ اچھی خاندانی لڑکی سے شادی کی جائے، تاکہ بعد میں پیدا ہونے والا بچہ وہ کسی قسم کی آر محسوس نہ کرے اپنے ماں باپ کا نام بتانے میں۔ اور اس کے بعد جب بچہ پیدا ہو جائے تو اس کے دائیں کان میں اذان دی جائے، اور بائیں کان میں، یہ اولاد کے حقوق میں سے، اس کے بائیں کان میں اقامت پڑھی جائے۔ اور جب نبی علیہ السلام نے فرمایا بچہ 7 دنوں کا ہو جائے، تو اس کی طرف سے اس کے منہ میں پہلے تو یہ ہے کہ گھٹی ڈالنا بھی سنت رسول ہے نا، شہد کی یا کچھ اس طرح کے تالو پہ لگا دیا جائے، اس سے بچے کی طبیعت اور بچے کی جو خصلتیں اور عادات ہیں وہ اچھی اور عمدہ ہوں گی۔ اس کے بعد 7 دنوں کے بعد اس کا عقیقہ کیا جائے،
اس کے سر پہ جو بال ہیں ان کے برابر چاندی صدقہ کی جائے اور اس کی تعلیم و تربیت کا انتظام کیا جائے. اور نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا تسمو بی اسماء الانبیاء، انبیاء کے ناموں پر تم اپنی اولادوں کے نام رکھو. اور ایک اور مقام پہ حضور نے فرمایا تسمو بی اسمی، میرے نام پر اپنے بچوں کا نام رکھو. اور فرمایا کہ یہ بھی حدیث پاک ہے کہ جس دسترخوان پر محمد نام کا بچہ بیٹھا ہوگا نا، اس دسترخوان پر برکت بہت زیادہ ہوگی. اور نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا قیامت والے دن اللہ تعالیٰ فرمائے گا یا محمد، تو سارے جن جن کے نام محمد ہوں گے کھڑے ہو جائیں گے. اللہ تعالیٰ فرمائے گا میں نے تو اپنے حبیب کو بلایا ہے اور تم بھی سارے کھڑے ہو گئے، جاؤ تمہارا نام محمد ہے، میں اپنے حبیب کے نام کی برکت سے تمہیں بھی جنت میں بغیر حساب کے داخل فرماتا ہوں. تو محمد نام بہت اچھا ہے، یہ نام رکھا جائے. اور اس کے بعد نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا اس سے پیار محبت ہمدردی کرو. آج تو 3 سال کا بچہ ہوتا ہے نا، وہ گھر سے اس کو پیار نہیں ملتا، اتنا موٹا بیگ اس کے اوپر لاد کر اسے بھیج دیا جاتے اسکول میں، حالانکہ 7 نماز کا حکم بھی 7 سال کے بعد ہے. 7 سال تک آپ اس سے پیار شیئر کرو، آپ اس کو محبت دو گے، وہ بڑے ہو کے آپ کو محبت واپس کرے گا، تقسیم کرے گا. 7 سال کا جب ہو جائے اسے نماز کا کہو، جب وہ 10 سال کا ہو جائے تو اسے سختی کرو نماز، اور جب فرمایا کہ بالغ ہو جائے اسے اچھے رشتہ ازواج میں منسلک کر دو. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ اس حدیث پاک کے راوی ہیں، جب بچہ پیدا ہو تو اس کا خوبصورت نام رکھو، اور اس کے بعد فرمایا کہ جب پڑھنے کی عمر کو پہنچے تو اسے قرآن کی تعلیم دو. اور تیسرا، ناموں کا بہت اثر ہوتا ہے شخصیت کے اوپر، قرآن مجید کی تعلیم دو اسے. اور سب سے تیسرا نمبر حضور نے فرمایا کہ جب وہ شادی کے قابل ہو جائے تو اچھی جگہ اس کی شادی کی جائے. آج کل تو یہ بھی سین چل پڑا ہے نا کہ ماں باپ اتنی محنت سے اولاد کو پالتے ہیں کہ اب شادی کی خوشیاں ہم دیکھیں گے، وہ پتہ ہی نہیں چلتا بیٹے نے پہلے سے ہی کہیں وہ لو میرج کی ہوتی ہے، اور بعد میں پتہ چلتا ہے کہ بیٹے نے تو 6 مہینے پہلے شادی کر لی تھی. تو اب ماں باپ کے دل پہ کیا گزرے گی؟ تو ماں باپ بھی اس کے اندر برابر کے، ہمارے جو معاشرتی جو رسم و رواج ہے نا، انہوں نے بھی اس قدر خواتین کو بوڑھا کر دیا ہے. ماں باپ سوچتے رہتے ہیں کہ بچی کی شادی کیسے کروں گا اور بیٹے کی شادی کیسے کروں گا، کس طرح یہ معاملات ہوں گے. اسلام کے اندر شادی کرنا بالکل آسان ہے، اس کے اندر اولم ولو بشاطن. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک نکاح ہے اور دوسرا ولیمہ ہے، اللہ کے نبی کی سنت ہے. تو آج نافرمان اولادیں کیوں ہو رہی ہیں؟ ان کی ایج بڑھتی جا رہی ہے، ان کی شادیاں اپنے ٹائم پہ نہیں ہو رہی. ظاہر ہے وہ کبھی ماں کو کہے گا، کب تک کہے گا؟ کبھی اپنے والد کو کہے گا. آپ شروع سے ہی بچے کو اس شیڈول سے لے کے چلو، جو ہی بچہ اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو تو فوراً دوسری جگہ اس کی شادی کرا دی جائے، نہیں تو اس کی نظر بھی پاک نہیں رہے گی، اس کی زندگی بھی پاک نہیں رہے گی، اور بندہ کسی حرام کام کا مرتکب ہو جائے گا. جی شاہ صاحب، اس میں یہ بڑی پیاری باتیں ساری جتنی بھی ماشاءاللہ علامہ صاحب نے کی ہے نا، سب سے بڑی یہ چیز ہے نا کہ بچوں، یہ چیز ہے کہ ان کو اچھی تربیت دی، ان کی اچھی دیکھ بھال کی، ان کو اچھا، ہاں خاص طور پہ رزق حلال ان کو دیں، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو رزق حلال کے اندر کمی ہونا مثلا اس کے اندر، تو 40 دن تک تو نماز نہیں قبول ہوتی. تو پھر وہ غذا جو بننی ہے، وہ بچے کی پرورش بننی ہے، ماں کے جو دودھ ہے وہ بھی پاکیزہ ہونا چاہیے، باپ کی خوراک کے اندر بھی پاکیزگی ہونی چاہیے، تو پھر اولاد بھی پھر درویشیوں جیسی بننی ہے. اور اس طرح اولاد میں، قبلہ رانا صاحب، اولاد میں نا توکل پیدا ہوتا ہے. حضرت شیخ کرمانی رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے اللہ کے ولی گزرے، ان کی ایک تربیت یافتہ بیٹی تھی، تو اس کا رشتہ بادشاہ وقت نے بھیجا اپنے بیٹے کے لیے. تو آپ نے فرمایا 3 دن کا مجھے ٹائم دے دو، میں تمہیں بتا دوں گا. 3 دنوں میں وہ مسجد میں تلاش کیا، بھائی کوئی نمازی بچہ ہو جس کے ساتھ میں اپنی بیٹی کا رشتہ کر دوں. تو ایک دیکھا بندہ نماز پڑھ رہا تھا، کہا کہ تمہاری شادی ہوئی ہے؟ جی شادی نہیں ہوئی. کہا کہ میں تمہاری شادی کرواتا ہوں، میری بیٹی ہے نمازی، روزہ کی پابند ہے، صوم و صلات کی حافظہ ہے، عالمہ ہے. تو اس نے کہا جی مجھے کیسے کون رشتہ دے گا؟ کہا میری بیٹی ہے، میں تیرے ساتھ رشتہ کرواتا ہوں اس کا. اس نے کہا میرے پاس تو کچھ ہے ہی نہیں. کہا کچھ بھی نہیں ہے، میں تجھے دے دیتا ہوں، نکاح ہو جائے گا، سب کچھ ہو جائے گا. اب دوسرا دن شادی ہو گئی، دوسرے دن، تیسرے دن بلکہ اس نے گھر پہ دیکھا سرائی پہ ایک سوکھی ہوئی روٹی پڑی ہوئی ہے. تو وہ بیٹی نے دیکھی اور اپنے شوہر سے پوچھا کہ یہ سوکھی ہوئی روٹی تم نے کیسے رکھی ہوئی یہاں پر؟ کہا کہ رات کو میں نے افطاری کی تھی، تو میں نے کہا چلو آدھی کل کے لیے بچا کے رکھ دیتا ہوں، تو کل افطاری میں کام آ جائے گی یہ باسی روٹی. کہا کہ اچھا تیرا اتنا بھی توکل اللہ کی ذات پہ نہیں ہے،
तू ने कल के लिए बचा के रख दी, तेरे साथ मेरा गुजारा नहीं हो सकता, मैं तो उसके साथ शादी करूंगी जिसका तवक्कुल अल्लाह अल्लाह की ज़ात पे ऐसा भरोसा हो, वयरज़ुकहु मिन हैसु ला यहतसिब, कि वो जहाँ पर उसका गुमान भी ना पहुँचे अल्लाह वहाँ से उसे वहाँ से उसको दे दे। तो तवक्कुल की कमी हमारी औलादों में, हम समझते हैं शायद मादियत, ये पैसा, ये मैंने कई करोड़पति लोगों को बड़ा परेशान होते देखा है। मैंने बड़ी शाह साहब एक बात आखिरी, मैंने कहा जी क्या परेशानी है, कहते हैं जी आप देख रहे हैं इतनी बड़ी कोठी, गाड़ियाँ खड़ी हैं सामने, नौकर बाहर खड़े हैं, कोई बेटा ना फरमाने, दिल दुखता है, रात को टेंशन ले लेकर माँ बाप को शुगर हो गई है, बीपी के वो मरीज बन चुके हैं, वो किस वजह से, वो अपनी औलाद की वजह से। तो औलाद की शुरू से ही रिज़्क़ हलाल अगर हमने खिलाया होता, उनकी अच्छी तरबियत की होती, बेशक तो ये बड़ी कोठियां अगर कच्ची झोंपड़ी क्यों ना, सुकून तो होना था ना। जी शाह साहब कुछ अच्छा, इसमें मैं चंद एक चीज़ें अर्ज करता जाऊँ। आजकल के हालात के अंदर जो बड़ी अहम चीज़ें हैं कि एक तो माशाल्लाह रिश्तों के मामलात के अंदर औरतें बच्चे बूढ़े हो रहे हैं, हम पहले उन्हें अच्छी तालीम दिलाने पर लग जाते हैं, फिर अच्छे रिश्ते नहीं मिलते उनके मुताबिक के, ठीक है ना, और रिश्ते मिलते हैं आजकल ऐसा होता है कि पता नहीं चलता कि मिलने के बाद ही पता चलता कि ये लोग कैसे हैं या किस तरह के हैं। और दूसरी चीज़ ख़ास तौर पर मैं आपको बताता हूँ कि जो अहम चीज़ है, कहते हैं कि बच्ची और बच्चा जब हो जाए ना इस वक्त के मुताबिक, चलो 22 साल या 25 साल, तो कोशिश करें कि शादी कर देनी चाहिए, ताकि रिज़्क देने वाली वो ज़ात है, अभी बच्चा दुनिया पर नहीं आया लेकिन अल्लाह उसका रिज़्क पहले भेज देता है, पहले भेज देता है। औरत के हाथ में को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह के, या रसूल अल्लाह कुछ नहीं है, तो आपने कहा निकाह कर ले, अल्लाह बरकतें अता फरमा देगा। तो ये चीज़ें हैं कि जब निकाह हो जाता है अल्लाह तबारक ताला खुद ब खुद बरकतें अता फरमा देता है, ठीक है ना, बिल्कुल ऐसे ही। तो उसके बाद एक और चीज़ जो अहम चीज़ आज मैं पैगाम देना चाहता हूँ कि हमारी बच्चियाँ अगर किसी के घर के अंदर जाती हैं तो वो कहते हैं तुम्हारी तरबियत नहीं अच्छी, तुम्हारा वो चीज़ नहीं, तुम्हारे पता नहीं माँ बाप कैसे, क्या सोचो तो सही, अगर उसकी तरबियत अच्छी नहीं तो तुम भी उसके साथ प्यार कर लो, मोहब्बत कर लो, ठीक है ना। सबसे प्यारी जो चीज़ है कि बच्ची को शुरू में हम कहते हैं ज़रूर है, लेकिन बच्ची की अच्छी तरबियत करके भेजें उसके घर के अंदर, ऐसा ही है, ठीक है ना। नाज़रीन इकराम, आज प्रोग्राम में बहुत सारी बातें हुई हैं और हमें पता चला कि आखिरकार ये भी मालूम हुआ कि औलादें जो हैं वो क्यों बिगड़ रही हैं, उनके पीछे क्या मुहर्रिकात हैं, और यहाँ पे सबसे अहम चीज़ जो हमें पूरी गुफ्तगू के अंदर नज़र आई वो ये थी कि हमें जब ये देख रहे हैं कि हमारी औलादें जो हैं वो हमारे कहने में नहीं हैं या हमारी बात मानने पर तैयार नहीं है, तो फिर हमें अपने तर्ज़ अमल के ऊपर जो है वो ज़रा गौर करना होता है कि आखिरकार हम तो नहीं कहीं गलती कर रहे, क्या कोई हमारी गलती की वजह से तो ऐसा नहीं हो रहा, तो पता चल जाएगा कि ये सब कुछ कैसे हो रहा है और हालात जो हैं वो भी बेहतर की तरफ जो है जाते नज़र आएंगे। प्रोग्राम का वक्त अपने इख्तिताम को पहुंच रहा है, मैं अपने दोनों मेहमानों का शुक्रिया अदा करूंगा कि वो तशरीफ़ लाए और आपके हवाले से हमें बहुत उम्दा गुफ्तगू सुनने को मिली। आज के मुफ्ती ऑनलाइन से अपने मेज़बान मोहम्मद शाहनवाज राना को दीजिए इजाज़त, अल्लाह ने के बाद।